بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ویلکم ٹو این ادر ولاگ. اینڈ سم ڈیز مائی ولاگ کین ناٹ کم اینڈ اینی مائی ایوری مائی سبسکرائبر ہیز ویری ٹینشن سے می واٹ وائی آر یو ولاگ یو آر کم. او سوری یار میں انگلش ہی واسطے لینا پیا ہم تاکہ میرے گھر والے نا میرے کو پڑھا لکھتے نا اپنا پیسہ ضائع کرنے کی تھا میرے کو انگلش آدھی ہے وجہ کرے ٹائم تھی نا پے 12 تو اج ہوا بڑی چاس دی نکلی کھڑی ہے ساؤنڈ اوے نہ اسی تو کو میں نہ تو کو ساری گال دسے نا میں ویڈیو کیوں نہ بڑے نا ہمیں کیا وجہ ہے سارے دوست پریشان ہیں میرے کو سچی دسا میرے کو اے تلا کہنا پتا کہ یار اتنا بندے میرے فین ہیں جیڑا ملدا یار تیری ویڈیو نہیں ہے کیا مسئلہ ہے موبائل ایتھے رکھنے نو ہے نا پوے ہاں یار بھلے تیری ویڈیو نہیں آئی کیا مسئلہ ہے کیا ریزن ہے ویسے میں کوئی ریزن کہنا میں ایکڑی نہیں بڑی ویڈیو بلا دل نہیں آخیا بلا دوجے نہیں چھٹی جا کی تریجے نہیں کرے پیچھے مزہ نہ آتا کیونکہ بندے ویوز کہنا آتے پے ہی وجہ کلے بلا میں سوچے اگر میرے جڑے فین ہیں انہیں دی وجہ کلے میں انہیں دی وجہ کلے اتنا مشہور تھیا 80-90-100 سبسکرائبر ہیں پے میرے ماشاء اللہ 100 بندے جڑے میرے کو دیکھ والے ہیں وہ تو پریشان ہو سا میں یہ گل سوچی میں کہ چلو ہنے دی اندر کلے ویڈیو بڑے دار سا ان شاء اللہ ضرور بیا کوئی خاص بیا کوئی وجہ کہنا ہے سارے دوست پوتے بن کیا وجہ ہے چھوڑ گئی دل نہیں آتا اینی ویز چھوڑو ہوں سیریس انگلش میں بن دی بھی پیسہ وہ کہنے کی تھا میرے اتنے وہ کیا دن ضائع نہیں کیتا بیا جو حال جی ٹھیک ہو خری آتے تکڑے ہو یہ ویڈیو بس یہ شارٹ بنے پیا تاکہ سویرے والی ویڈیو ان شاء اللہ تھوڑا آئے سی تو دیکھ نہ بھلائے ان شاء اللہ اج کل روٹین نال ویڈیو شروع تھی رہے سی اندیارہ سین تو پہلے والی کار سپورٹ کرائے کمنٹس کرائے لائک کرائے اینی ویز خدا حافظ اللہ واسطے اللہ واسطے اللہ حافظ تھینک یو شکریہ.